वालेकुम। अस्सलाम रहमतुल्लाह। कौन साहब? अरे साहब, अब इतना आप बीजी हो के भूल जाते हो। अरे वो क्या किया जाए। नासिर भाई अहमदाबाद से, मिनहाजुल कुरान। अरे हाँ हाँ, ताहिरी मैंने लिखा भी है ताहिरी, अच्छा। लेकिन वो उसके बाद वो एकदम ध्यान में नहीं डालना सिर्फ भाई ताहिरी। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आप बुजुर्ग हो हमारे। कोई बात कोई नहीं। बात। अल्लाह अल्लाह मदद। हाँ, अहमदाबाद भी लिखा हुआ है उसमें। अच्छा, आपके एक लेकिन मुरीद का फोन आया था अच्छा उत्तराखंड प्रदेश से। वो है वो हाजी इकराम साहब टांडा वाले। हाँ, उनका कोई होटल वगैरह है वहाँ। हाँ, वो भी होटल भी है। थोड़ा सा बहुत पैगाम जबरदस्त लॉन्च बात कराओ ताकि उम्मत सुने, जरूरी है हालात है। के नहीं नहीं, साथ। वो हम कराएंगे। अभी थोड़ा सा वक्त है, इसके लिए मैं आपके वीडियो सुन रहा था अभी। कौन सी वाली? अभी एक तो आपके कोई देवबंद हजरत से अभी 2-4 दिन में आपकी कोई वीडियो हाँ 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 है ना। और वो काफी वीडियो मेरे डाउनलोड कर रखा है मैंने आपकी हाँ, ऑडियो। वो दिन भर में 2-3 तो सुन ही लेता हूँ। अच्छा। और बड़ा मजा आता है। नहीं लेकिन थोड़ा सा उसपे क्या है, डॉक्टर साहब का भी नाम लिया जा रहा था। डॉक्टर ताहिरुल के कोई देवबंद के हजरत थे हाँ कि वो ये बता रहे थे कि भाई उनका बड़ा काम था। डॉक्टर ताहिरुल कादरी इंटरनेशनल आलिम है वो भी। हाँ, वो भी तारीफ कर रहे थे देवबंद वाले हाँ भी। हाँ, तो देवबंद तो काफी तारीफ करता ही है, एक हमारे ही लोग तारीफ नहीं करते। ये तो काफिर कहते हैं। हाँ, वो पर उनकी नजरों में तो कोई मुसलमान है ही नहीं ना अरे वो इनके काफिर कहने से उनका काम रुका भी नहीं है। भाई। वो तो रुकता होगा, वो नहीं रुकेगा ना काम। पूरी दुनिया में छा रहा है वो तो, अल्लाह हाँ, तो करे। मैं वही थोड़ा आपको और डिटेल देने के लिए मैं 1-2 वीडियो के अंदर सुन रहा था। तो जी थोड़ी सी डिटेल कम थी, तो मैं आपको बोला और डिटेल मुहैया करा दूं आपको हाँ, उनकी। बताइए। जैसे कि अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी साहब की आज की तारीख में 1000 बुक्स है। भैया कोई ऐसा नोट करा दो, चैनल पे डलवाई देंगे हम। इससे कोई ऐसी बात थोड़ी है कि अपन किसी के नाम लेके बुराई कर रहे हैं। नहीं नहीं, बुराई नहीं है। तो मैंने आपको थोड़ा डिटेल दूं और नहीं, फिर डिटेल दे दो, ये चैनल पे डल जाएगी। इसमें इसमें अपन किसी का पर्सनल वो नहीं कर रहे बात। हाँ, ये तारुक काई साहब के हवाले से हम डलवा देंगे। हाँ, बताइए। उनकी 1000 किताबें हो चुकी है। हाँ, इसको हम और डलवा देंगे चैनल पे। हाँ, और मंजर आम पे तकरीबन तकरीबन 600-650 अवेलेबल हाथ में। नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान ये अल्लाह। मंजर आम पे और बाकी प्रिंटिंग में है। इस दौर के इमाम अहले सुन्नत वही हैं। हाँ, और मैंने बताया आपको कि 120 मुल्कों के अंदर मिनहाजुल कुरान के सेंटर कायम कर। नारे तकबीर, अल्लाह अकबर। बताए एक अकेला आदमी कितने बड़े काम कर रहे हैं, एक हाँ, अकेला आदमी। हैं? और यानी बुक्स पे जो काम उनका हुआ है, यानी 1000 बुक्स और तकरीबन तकरीबन 10,000 उनके खिताबत रिकॉर्ड हो चुके हैं। ओहो, 10,000 खिताबत हाँ, तकरीबन तकरीबन 10,000। रिकॉर्ड हो चुके हैं। हाँ वो उसमें तो एक खास बात तो ये बताई थी उन्होंने, मुख्तार नईमी साहब ने, हाँ कि 6,000 तकरीर तो हम भी कर सकते हैं। ये बहुत पहले की बात है, 7-8 हाँ, साल या 10 साल पहले की, कम बेशक। जानता मुख्तार शाह नईमी साहब को। हाँ, तो उन्होंने ये कहा था ये हम भी कर सकते हैं 6,000 तकरीरें। तो कहा कि ताहिरुल काई साहब ने 6,000 मौजू पे तकरीरें करी हैं। मौजू पे तकरीर, उस सही बात जमाने में 6,000 थी, आज से बहुत पहले, अब तो और बढ़ गई होंगी। है, और बढ़ गई है। तो मैं वही थोड़ी डिटेल आज आपको वर्ल्ड दूंगा। में इतना मौजू पे तकरीर करने वाला पूरी दुनिया में कोई अभी आलिम है ही नहीं अभी इस जमाने में। अल्लाह का बड़ा एहसान है, अभी अभी नहीं है, है। इस जमाने में इतने मौजू पे तकरीर करने वाला नहीं है कोई। हाँ, और दूसरी चीज के मैं मुश्किल है। आपको और थोड़ी डिटेल उनकी दूं कि जैसे कुरान मजीद का तर्जुमा करा इरफानुल कुरान, हाँ हाँ। और कुरान मजीद की तफसीर भी लिखी है। वो तफसीर क्या नाम है? ये तो तर्जुमा तो मालूम है वो। नहीं, अभी तफसीर आई नहीं है। तफसीर तकरीबन अरबी में अभी करी है मुकम्मल, जो 50 जिल्दों में हो चुकी है। 50 जिल्दों में अरबी में? हाँ, तो वो उसकी उर्दू ट्रांसलेट होगी तो तकरीबन 80 जिल्दे के आसपास वो हो जाएगी, ये तो बढ़ कमाल, जाएगी। कमाल ही कर दिया था, कमाल ही कर और दिया। ये हुआ, और सूरह फातिहा की तफसीर 7 जिल्दों में करी। हाँ, वो तो वापस से आ गई थी। ये जो क्या है, बागरा है ना, बागरा में एक बार हाँ देखता हुआ था, लगा था स्टाल उसका। हाँ, और दूसरा ये बताऊं आपको, कुरान इंसाइक्लोपीडिया 8 जिल्दों में। 8 जिल्दों में? हाँ, कुरान इंसाइक्लोपीडिया एक ऐसी चीज है अच्छा, हजरत। सूरह फातिहा की तफसीर 7 जिल्दों में है? हाँ, 7 जिल्दों। कितना इल्म है साहब, है। और एक चीज और बताऊं, कुरान इंसाइक्लोपीडिया एक ऐसी वस्तु हमको दे दी है उन्होंने, जिससे 5 से 7 हजार हमारे जो प्रॉब्लम और सॉल्यूशन उसका हल है ना। हाँ, और 8 जिल्दों में उन्होंने कुरान इंसाइक्लोपीडिया में क्या करा है, मैं थोड़ी सी इसकी तफसीर आपको बयान कर दूं, अर्ज कर दूं आपको कि जैसे कि मिसाल करो कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान मजीद में हाँ साइंस का जिक्र करा, हाँ तो हाँ। कितनी आयतों में साइंस का जिक्र करा है, वो सारी आयतें निकाल के एक जगह जमा कर दी। एक जगह जमा कर दी है। हाँ, और जैसे मिसाल करो कि भाई मच्छर वाली आयत कितनी जगह आई है, वो सारा निकाला और एक जगह जमा कर।
बताइए, और कमाल सारे कमाल कर रेफरेंस दिए, और हवाले कर दिए, उसमें लिख दिए। कमाल कर दिए, हाँ, नमाज का हुक्म कितनी जगह आया है वो सारा निकाल के एक ही जगह जमा कर। कमाल कर दिया, वाह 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 वाह, हाँ, तो कमाल ये है। काव्य 8 जिल्दों में है, जिसको कुरान इंसाइक्लोपीडिया कहते हैं। वो तो बहुत बड़ी तादाद में बिकेगी ये वाली तो। बहुत। और दूसरी अभी उनकी हदीस इंसाइक्लोपीडिया है, वो तकरीबन 60 जिल्दों में। 60 जिल्दों में? 67। तो दुनिया में अभी इतना बड़ा मुसन्निफ भी मुश्किल है कोई हो है? इसके लिए हम कोई जवाब नहीं देते, जो जिसका काम करे करने दे, नहीं हम नहीं, अपना काम अपन करते हैं। नाम बिना नाम, अपन तो ऐसी जनरल बात कर रहे हैं। हाँ, तो इसको 60 अपन जिल्दों में उनकी हदीस इंसाइक्लोपीडिया आ रही है। 60 जिल्दों में? हाँ, जिसके अंदर आज की ये उम्मत के ऊपर उन्होंने एहसान कर दिया है कि 15,000 हदीस सिर्फ मुगलाए कायनात से रिवायत, यानी हजरत अली करमला जो करीम अलैहिस्सलाम से रिवायत है, अलैहिस्सलाम से 15,000 हदीस और रिवायत। इसमें अलैहिस्सलाम भी लिखा हुआ हजरत ने। वो अलैहिस्सलाम ही लिखते हो, तो ओए नारे तकबीर, वो तो अल्लाह। अहले बैत के दिफा में अलैहिस्सलाम ही लिखते वो। और अरे इमाम बुखारी ने अलैहिस्सलाम लिखा है, गौसे पाक ने अलैहिस्सलाम लिखा है। और वो तो अलग लोग है ना, अरे वो तो गौसे सब पाक ने अलग है। अलैहिस्सलाम लिखा है, तो अपन इन मुल्लों की क्यों माने साहब? हाँ, तो इन्होंने 15,000 हदीस और सारे हवाले, सारे रेफरेंस अहले सुन्नत वल जमात की किताब, है ना? एक भी अहले तशय्युअ का हवाला नहीं। एक भी नहीं? नहीं, सब हाँ, अहले सुन्नत की कुतुब से। तो ये लोग छुपाते हैं ना, जो अलैहिस्सलाम जो इन्होंने लिखा है उनकी बातें बताते नहीं है मौलवी लोग। और मैं आगे थोड़ी सी और बताऊं उनका, कि शान इमाम आजम अबू हनीफा की शान में 3 जिल्दों में किताब है। हाँ, पहले 2 जिल्दों में थी, अब 3 हो गई है। वो मैंने ली थी बहुत पहले। हाँ, और सीरत नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पे 14 जिल्दों में। पहले एक जिल्द में आती थी वो, एक जिल्द में थी मिलादुन नबी नंबर। नहीं, अभी सीरत नबी पे जो बुक्स है इनकी, वो 14 जिल्दों में। तो कमाल कर रहा है साहब, कमाल कर दिया है। और 10,000 हदीसों का रेफरेंस दिया, 10,000 हदीस इकट्ठा करी है उसमें सीरत नबी से। 10,000 हदीसें हाँ, लिखी हैं, अल्लाह अकबर। 10,000 हदीस खाली सीरत नबी पे लिखी है। अब बताइए कितना बड़े आलिम है साहब, अल्लाह अकबर। और अरबईन उनकी है, तकरीबन 150 के आसपास अरबईन है। और एक अरबईन के अंदर 40 हदीस होती है। ओ हो। जब हम नादेली साहब बरोड़ा गए थे, देवबंद के एक मुफ्ती साहब है उनको देने, तो वो खड़े हो गए थे जगह पे। अच्छा, और उन्होंने कहा कि सैयद साहब, एक हदीस का हवाला ढूंढने के लिए सर का पसीना पांव में आ जाता है। और इन्होंने एक एक किताब में 40 हवाले दिए हुए। 40 हवाले? हाँ, 40 हदीस और उसके रेफरेंस लिखे हुए। कितना बड़ा काम कर रहे हैं साहब। ऐसी 150 किताब है। अच्छा, इनकी फैमिली दुनिया के अंदर वर्ल्ड में शायद सबसे पढ़ी लिखी फैमिलियों में है। हाँ, सब पीएचडी है इनकी। पीएचडी है, बीवी भी पीएचडी, बहू भी पीएचडी, लड़के भी पीएचडी। और इनके लड़के के पास जो डिग्री है वो पूरी दुनिया में एक है। कौन सी डिग्री है वो? ये इस्लामी लॉ पे डिग्री हासिल करी है। अच्छा, दुनिया में अकेले हैं अभी? अकेले ही। किस हिसाब से? ठीक है, ये इस्लामी लॉ पे आज तक किसी ने पीएचडी नहीं करा है। इस्लामी लॉ पे आज तक किसी ने नहीं की? पीएचडी नहीं हुई है। और पेशा के मदीना के ऊपर जो आकल इस्लाम मदीना, छोटे वालों ने किए कि बड़े वालों ने किए? ये छोटे जो हुसैन मोइनुद्दीन साहब है ना, हाँ, वो उनके 2 बेटे, एक हसन मोहिउद्दीन साहब और एक हुसैन मोइनुद्दीन साहब। अच्छा, 2 बेटे। छोटे ने की? उनके पोते ने भी कंप्लीट कर दी है। पोते ने क्या कंप्लीट कर लिया? उन्होंने पीएचडी करी है। तो ये सारे दीन में लगे हुए हैं। और उनकी दोनों बहुएं भी यूरोप के अंदर दीन की खिदमत कर रही है। और ये बताइए आप कितना बड़ा काम कर रहे हैं साहब। पूरा यूरोप कवर कर लिया है। मिनहाजुल कुरान में भी लगभग कमल कितनी तलबा है ये नहीं मालूम अभी। वो तो मैं आपको एक वीडियो भेजूंगा कि अभी फिलहाल मिनहाजुल कुरान के अंदर यूनिवर्सिटी में 15,000 लोग पढ़ रहे हैं। 15,000, और दूसरी ब्रांचों में वो अलग। वो 600 650 जो स्कूल कॉलेज है वो अलग। हाँ, 642 कॉलेज है, 600 स्कूल हैं। हाँ, और 1,000 तो उस्ताद पढ़ा रहे। 1,000 उस्ताद पढ़ाते हैं। हाँ। और इसके अलावा मिस्र जामे अजहर मिस्र के उलमा उनकी इज्जत करते हैं। और इज्जत नहीं, जैसे आपकी एक वीडियो में मैं सुन रहा था कि वहाँ किताब कौन सी पढ़ाई जाती है, आपने बोला पता नहीं, मैं आपको आपके इल्म में मिला दूं, अल मिनहाजुल सवी पढ़ाई जाती है। अल मिनहाजुल सवी एक तो उर्दू में है। हाँ, तो वो अरबी में भी है। इनकी पहली किताब अरबी में आती है, फिर उसको उर्दू ट्रांसलेट हो जाता है। अच्छा, वो मिनहाजुल सवी में पढ़ाई जा रही है? हाँ, उस पर तकरीज भी लिखी है उन लोगों ने, जामे अजहर वालों ने। और ये कमाल कर दिया। और उन्होंने कहा है कि ये सदी के मुजद्दिद है।
जामिया अजहर वालों ने? हाँ, उन्होंने कहा है क्योंकि जब भी मिलाद शरीफ का प्रोग्राम होता है तो जामिया अजहर से आते ही है वहाँ, जो कोई ना कोई आता है। हाँ, दावत होती है, सब आते हैं। और जामिया अजहर वाले इस दौर में आज की तारीख में इतना किसी आलिम को नहीं देते अहमियत जितनी इनको देते हैं शायद। नहीं, उन्होंने तो ये बोला ना कि अगर मिनहाज यूनिवर्सिटी में पढ़े कि अजहर यूनिवर्सिटी में पढ़े, दोनों बच्चों का मर्तबा एक ही है। अच्छा, हाँ, दोनों आलिम का मर्तबा एक, यानी इतनी हाई पढ़ाई है मिनहाज की। हाँ, अल्लाह का शुक्र है कि अजहर यूनिवर्सिटी में इनके लेक्चर हुए अरबी में काफी, डॉक्टर मोहम्मद। हाँ, वो मैं देखे सुने भी हैं। हाँ, बल्कि उसने बहुत बहुत शुक्र अदा किया है और बड़ी तारीफें कर रहे हैं वो अरबी में। हाँ, अल्लाह का बड़ा जो कोई आलिम है ना, बड़ी तारीफें कर रहे हैं। हाँ, और इंडिया के आज तक किसी भी आलिम का वहाँ अरबी में खिताब नहीं हुआ 1 घंटे। वो किसी ने 5 मिनट बोल दी होगी अरबी, वो थोड़ी बहुत टूटी फूटी लंगड़ी लूली। कालल यहूदे कह दिया होगा जाके, कालल यहूदों को कालल यहूदे, नाम कर रहा होगा जाके वहां पर, वहां पर जाके नाम कर रहा होगा। वो तैमूर जाके अल जामिया तो सगीरिया से पहुंच गया, रिछा से है। हाँ, तो कहने का मतलब ये कि आज इल्म का दौर है, आज हमारा ग्राफ इल्म में गिर गया, हमको इल्म की जरूरत है, लोगों को इल्म डेवलप करना चाहिए, ना कि लफड़ों में पढ़ना चाहिए। अच्छा, ताहिरुल काजी साहब को जो ये कामयाबी मिली है उसकी वजह एक ही है बस, कि अल्लाह ने फरमाया है कुरान में, वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ, सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूत थाम लो, वला तफर्रकू, और आपस में तफर्रुक मत करो। बेशक, तो ये उसी की बरकत है कि अल्लाह ने आज उनको इतना नवाजा है। अल्लाह का बड़ा एहसान है उनको। दुनिया की लाख मुखालिफत हो जाए आलिमों की, लेकिन उनकी इज्जत को ऊपर कोई अभी ऐसा फर्क नहीं पड़ा है। वो तो अल्लाह ताला और बढ़ा रही है उनकी इज्जत को। नहीं, बम्बई में उनकी मुखालिफत हुई क्योंकि इनका जलसा नहीं होना चाहिए, तो अल्लाह ताला ने क्या मालूम, वो अल्लाह ने कबूतर को हुक्म दे दिया, वो जाके बैठ गया वहां पर स्टैंड के ऊपर। वो उठा ही नहीं वहां से, उठा नहीं। आज जो गूगल पे निकल जाएगी तकरीर बम्बई वाली। हाँ, पता है, हम थे ही उसमें। हाँ, कबूतर उठ ही नहीं रहा, ये देखो आप। ये तो कबूतर तो ऐसा जानवर कि थोड़ी आवाज से उड़ जाता है ना, वो नहीं उठा, बगला वो तकरीर सुन रहा है। हाँ, 3 कलाक वो भी सुन रही है ना, कितनी बड़ी बात है। तो डॉक्टर साहब ने बोला ना कि इसको भी बैठना, तो सुनने दो, इसको सुनने दो। सही दो, आज सही है। तो आज की तारीख के अंदर जो शख्स ने इतना काम कर दिया है, 200 अरब की तकरीबन आबादी मुसलमानों की, दूसरा और कोई मुसलमान ऐसा है जिसने 1000 किताब लिखी हो आज की तारीख में, और 10,000 से पहले के लोग लिख गए हैं। जैसे हजरत अल्लामा जलालुद्दीन सीयूती रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी अजीम किताबें 700 लिखी हैं, और भी लिखी है बड़े बड़े आलिमों ने। यानी कहने को आज की तारीख में हाँ ये है कि इन्होंने सबसे ज्यादा लिखी है। आज की तारीख में 1000 बुक्स लिख देना और 10,000 किताब कर देना। लिखी तो फैज अहमद फैज उवैसी साहब ने भी थी, लेकिन उनकी किताबें मकबूल नहीं हुई। फैज अहमद फैज उवैसी थे, उन्होंने लिखी थी, लेकिन मकबूल नहीं हुई थी। अच्छा, फिर इनकी किताबें क्या मशहूर हो गई, मकबूल हो गई। और हजरत एक चीज और है, इनकी किताब छोटे छोटे रिसाले नहीं है। आप जब पेजेस देखोगे तो कोई 1000 पेज है, कोई 800 पेज है, कोई 600 पेज है। अरे 1200 1000 पेज की किताब। और वो ईमान के ऊपर 2 किताबें उनकी, बुनियाद ईमान, एक असास ईमान। वो और अभी एक फतवा लिखा था इन्होंने, अल कौलुल मतीन फी अम्रे है यजीद लईस। वो 700 600 700 सफात के ऊपर है। हाँ, यजीद के ऊपर फतवा, कुरान की नस्स उसको काफी पर है ना। हाँ, और वो काफी पूरी दुनिया में मशहूर हो गया वो, है ना। हाँ, क्योंकि अब जो भी रेफरेंस देता है उसी किताब का देता है, अल कौलुल मतीन फी अम्रे है यजीद। अच्छा, ये लोग क्या करते हैं, हजरत की पुरानी किल्पें वो काट छाट के ये इस तरह से करते हैं एडिटिंग कि देखो साहब, ये कह रहा है कि मैं अभी 11 साल इमाम बुखारी से पढ़ा, फिर थोड़ी देर बाद बता देखो अब कह रहा है 22 साल में इमाम बुखारी से पढ़ा। तो वो आदमी सुनता तो है ना, थोड़ा बहुत डिस्टर्ब हो जाता है कि यार सही तो बात है, देखो अभी झूठ बोल रहा है, 11 साल कह रहा है, फिर अब 22 साल कह रहा है थोड़ी देर बाद। तो मैंने कहा देखो, जब 11 साल कहा हुआ तो उस वक्त हजरत की उम्र वही होगी, यानी कम होगी, तो 11 साल पढ़ा होगा। और जब 22 साल बताया हुआ तो उम्र दूसरी होगी, 22 साल पढ़ा होगा। तो ये लोग वो तो बताते नहीं, बस ये बताते देखो झूठ बोल रहे हैं, देखो अभी कह रहे हैं। उस पे मैं बताओ, जैसा भी माशाल्लाह आपका एक बंगला है, मैं पूछूं कि अतर साहब आपके कितने मकान है, तो आप बोले भाई 1 बंगला है। अब 2 साल बाद मैं पूछूं कि अतर साहब कितने मकान है, आपने बोला 3 मकान है मेरे, 2 और ले लिए, ठीक है।
اب میں آپ کو پہلی کلپ کسی کو آپ کی دکھاؤں کہ میں دیکھو پہلے ایک بول رہے اب 3 بول رہی ہے. ہاں تو وہ جھوٹا لوگ ثابت کرنے کے لیے دھوکہ دیں گے کہ دیکھو. اور دوسری چیز حضرت ایک چیز تو بتاؤں کہ خواب جو ہوتا ہے نا خواب دکھتا کچھ اس کی تعبیر الگ ہے. ٹھیک ہے. تو ہمارے مسلمان بھائیوں کو سوچنا چاہیے. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو وائف تھی آپ کی روزہ نے خواب دیکھا کہ آقا علیہ السلام کا جسم مبارک کا ایک حصہ ہاتھ مبارک کٹا اور ان کی گود میں یہ خواب آپ ڈر گئی لرج گئی. آ کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عرض کر کے اسلام نے بڑا بھیانک خواب دیکھا. تو آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ بتاؤ کون سا خواب دیکھا. وہ ڈرتے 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 بتایا کہ اسلام میں نے ایسا خواب دیکھا. آقا علیہ السلام مسکرائے اور ارشاد فرمایا کہ میری بیٹی فاطمہ کے بدن سے جو بچہ ہوگا تمہاری گود میں ہے. اللہ دیکھو خواب یہ دیکھا اور تعبیر یہ تھی. تو وہ تو خواب کی تعبیر کا علم بھی بہت بھاری علم ہوتا ہے. ہاں تو اس پہ پوری سب سے بڑا علم تھا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو، پھر حضرت ابوبکر صدیق کے بعد حضرت علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کو ہوا ہے. اس پہ بھی کتاب لکھی ہے ڈاکٹر صاحب نے. کس سے؟ خواب کی تعبیر. ہاں امام المعبرین تو علامہ ابن سیرین ہے. ہاں انہوں نے بھی لکھی ہے ابھی کتاب کہ بھائی خواب کو دیکھنے میں کچھ اور ہوتا ہے. جیسے کسی نے شخص سے کہا کہ یا رسول اللہ، جیسے ان سے امام سیرین سے پوچھا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کے میں قبر انور دیکھا اور قبر انور سے میں آقا علیہ السلام کے ہڈی مبارک کو جمع کر دیا. اب یہ خواب ہے. آپ نے ارشاد فرمایا کہ بھئی تم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت جمع کرو. ہاں یہ تو امام اعظم کے متعلق بھی ہے. ہاں امام اعظم نے کہا اور امام بخاری سے متعلق بھی آتا ہے کہ آپ نے خواب میں دیکھا کہ آقا علیہ السلام کے جسم مبارک میں مکھی بیٹھ رہی ہے. تو آپ ہٹا رہے جبکہ آقا علیہ السلام کے جسم مبارک میں مکھی نہیں بیٹھتی تھی. کبھی نہیں. ہاں اس سے پھر یہی بتایا ہے کہ بھائی تم آقا علیہ السلام کی حدیث سے جو جمع کرو گے اس سے جو ضعیف اور صحیح اس کا خلاصہ کرو گے. ہاں یہ مراد یہ ہے. کیا دیکھتا کچھ اور ہے. جیسے کسی نے دودھ دیکھا تو اس سے مراد علم ہوتا ہے. علم. اور علامہ طاہر القادری صاحب کے والد نے دعا کی تھی خانہ کعبہ کے طواف کے دوران. یا اللہ مجھے ایسی اولاد دے دے کہ جو دین کی خدمت کرے. ایسی کوئی دعا کی تھی خانہ کعبہ کے طواف کے دوران. دعا قبول ہو گئی. اور ہاں یہ بھی انہوں نے منت مانی تھی کہ اللہ جب وہ پیدا ہو جائے گا لڑکا تو میں یہاں حاضری کے لیے لاؤں گا. تو غالباً 12 سال کی عمر میں حاضری کے لیے لے گئے. اور میں کہتا ہوں کہ آج مسلمانوں کو سوچنا چاہیے سمجھنا چاہیے. ہر مسلمان کو میں اکثر ہم لوگ یہی باتیں لوگوں تک پہنچاتے ہیں کہ بھئی ہمارے حالات دیکھو کیا ہے. آپسی میں ایک دوسرے سے نفرت کرنا بند کرو. ایک دوسرے کو سلام کرو. ایک دوسرے کے قریب بیٹھو. کیوں ڈرتے ہو کسی کے قریب بیٹھنے سے؟ ارے وہ تو انہوں نے تو اتنا بڑا کام کیا ہے کہ ہمارے ایک مرید انگلینڈ میں ہے وہ پریسٹن میں انیس یہیں کے نام یہیں کے گجرات کے رہنے والے. ان کا نام انیس پٹیل صاحب. تو وہ کہہ رہے میں لائیو پروگرام دیکھ رہا تھا. ایک طرف شیعہ بیٹھے تھے ایک طرف سنی بیٹھے ہوئے تھے. کہا جب فضائل اہل بیت بیان کیے تو سنیوں نے نعرہ لگایا اہل بیت کا. اور جب کہا فضائل صحابہ بیان کیے تو کہا کہ ہم لائیو دیکھ رہے تھے شیعوں نے نعرہ لگایا صحابہ کی. صحابہ کرام کا ایک ہی تقریر میں چینج کر دینا آسان بات ہے کیا؟ اور ابھی ہانگ کانگ میں کیا کرا انہوں نے. ہانگ کانگ کے اندر سیاہ کے مفتی صاحب بھی تھے اہل حدیث کے مفتی بھی تھے دیوبند کے بھی مفتی تھے. ساروں کو اسٹیج پہ ہی تھے. اور عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ٹیم بنائی انہوں نے اس کا صدر اہل حدیث مفتی کو بنایا. یہ حکمت اپنائی. ہاں اور دفاع صحابہ کی جو ٹیم بنائے ان کا جو مفتی ہے وہ اہل تشیع ہے. اہل تشیع کو بنایا. ہاں دفاع صحابہ. بتائیے یہ حکمت ہے. اور سب بیٹھے ہوئے تھے لائن سے. نہیں یہی تو حکمت ہے. اور ایک دوسرے کو گلے مل کے اور بولا ڈاکٹر صاحب نے کہ سب ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھا. اچھا میں دلیل بھی دیتا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ صاحب ایسا ہے ویسا ہے. میں کہ ٹھیک ہے اگر کوئی آدمی کلی طور سے گمراہ ہو کلی طور سے تو اللہ تعالیٰ اس کے قلب کے اوپر ایسے نکات ظاہر نہیں فرماتا ہے جیسے علامہ طاہر القادری کے قلب پر نکات ظاہر ہوتے ہیں اور ایک ایک آیت کے کئی نکات بتاتے ہیں. اب ذاکر نائک کو دیکھ لو کیا وہ اتنے نکات بتاتا ہے یا اور بھی گمراہ کیا غلام احمد قادیانی نے اتنے نکات بتائے ہیں؟ ارے جو گمراہ ہو چکا بالکل جزوی کلی طور سے تو اس کے اوپر سے اس کے قلب کے اوپر نکات کیسے جائیں گے؟ تو میں کہ اس بات کی دلیل ہے کہ آج بھی وہ جب تقریر کرتے ہیں تو ایک ایک تقریر میں کئی نکات بتا کے جاتے ہیں. اور بڑے بڑے لوگ
حضرت جب یہ بخاری مسلم کا درس دے رہے تھے تو بڑے بڑے علامہ لکھ رہے تھے، ایک ایک تقریر کو کم سے کم 25 30 لوگ لکھتے ہیں. ہاں یعنی جو خود عالم دین ہے وہ لکھنے بیٹھتے ہیں. آج کی تاریخ میں کوئی لکھتا نہیں ہے عالموں کی تقریر. ہاں آپ نے بھی دیکھی ہوں گی بہت سی تقریریں لوگ سنتے ہیں لیکن لکھتے نہیں ہیں، اور لیکن ان کی تقریر کو لوگ لکھتے ہیں. ہاں لکھتے ہیں اور وہ آگے بیان کرتے ہیں صاحب. ابھی میں بتاؤں آپ کو، بہت سے بریلوی عالم ان کی تقریر سن کے کرتے ہیں لیکن بتاتے نہیں. وہ حضرت بات ہوئی ہے ان سے تو وہ یہی کہتے ہیں کہ 90% علماء انہی کو سنتے ہیں اور انہی کی کتاب پڑھتے ہیں، لیکن اسٹیج پہ آ کے کچھ الگ بولتے. اب میں آپ کو حیرت انگیز بات بتاؤں. آج سے 20 سال پہلے میں جامعہ اشرفیہ مبارک پور گیا تھا، قریب 18-20 سال ہو گئے. تو وہاں بھی اس زمانے میں بھی علامہ طاہر القادری صاحب کی کتاب موجود تھی. میرے سے دھیان ہے کہ حضرت مولانا زاہد سلامی صاحب ایک استاد ہیں، وہیں میں ٹھہرا تھا ان کے کمرے پہ، یا انہوں نے مجھے ٹھہرایا تو انہوں نے کتاب دے دی کہ یہ کتاب پڑھو آپ. ایسی کچھ ان کی کتاب تھی علامہ طاہر القادری کی غالباً. اور میں جب دارالعلوم تاج المساجد میں پڑھتا تھا بھوپال میں، آج سے 30 سال پہلے، تو وہاں پر ایک حضرت مولانا نوشاد صاحب ہیں، ہمارے علاقے کے ہی تھے، ایم پی کے ہی کہیں کے. حضرت مولانا نوشاد صاحب تو وہ منہاج میں پڑھ کے آئے تھے غالباً، تو وہ بھی بہت تعریف کر رہے، کہا انہوں نے مجھے بہت ساری کتابیں دی ہیں علامہ طاہر القادری صاحب نے. یعنی ندوی عالم، دیوبندی عالم بھی جنہیں مانے ہیں، جنہیں دیوبند کے عالم مانے، ندوہ کے عالم مانے، بتائیے آپ ہیں. اور جامع ازہر کے عالم مانے، عرب کے عالم مانے جن کو، علماء عرب مانے جن کو، الحمدللہ، اور علماء عرب مانے جن کو صاحب. بے شک علماء عرب نے سندیں لی ہیں ان سے. اب بتائیے، علماء عرب نے سندیں لی ہیں، آپ بتاؤ. سندیں لی ہے، علماء ازہر نے ان سے سندیں لی ہے. اب اندازہ لگاؤ ایسا عالم کہاں ہے اس دور میں آج کے زمانے میں. اور سب سے خاص بات یہ بتاؤں کہ آپ 1000 عالم احمد آباد میں بلا لیجیے اور 3 کروڑ روپیہ خرچہ کرو، 1000 عالم بلاؤ دونوں طبقوں کے، جب جا کے مجمع 2 لاکھ 3 لاکھ ہوگا. اور آپ اکیلے ان کو بلا لو تو مجمع اتنا ہی ہو جائے گا. کافی ہوتا ہے مجمع، کافی. اکیلے بلانے پہ بھی مجمع اتنا ہی، اور 1000 عالم بلاؤ تو مجمع اتنا ہی. لاکھوں کی تعداد میں پبلک آتی ہے. دوسری بات یہ ہے، خاص بات، کہ علامہ طاہر القادری جب آتے ہیں تو کوئی ان کے قصیدے نہیں پڑھے گا. میں نے آج تک کوئی ایسا ابھی یوٹیوب میں نہیں دیکھا. عام طور سے تھوڑا بہت تو بیان کر ہی دیتے ہیں لوگ باغ، لیکن ایسا نہیں کہ 10 منٹ ان کی شان میں کوئی نے قصیدہ پڑھا اور وہ بیٹھے ہوں ان کے سامنے. آج کے پیروں کے تو لوگ قصیدے پڑھتے ہیں، پیر لوگ بیٹھے منع بھی نہیں کرتے ہیں. وہ آتے ہیں اور آتے سے ہی تقریر شروع کر دیتے ہیں بس. وہ کوئی نعرے بازی نہیں لگواتے کہ صاحب تم سبحان اللہ کہو، تم ادھر سے نعرہ لگاؤ، بس سنتے رہو سنتے رہو. وہ تو عوام کو کتاب پڑھاتے، وہ چلا چوٹ نہیں ہے ان کی تقریروں میں، عوام کو کتاب پڑھاتے وہ. ارے صاحب وہ تو اللہ نے ان کو ایسا علم دیا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ سب کو مسلمان مانتے، سب سے اچھی بات ہے. الحمدللہ، دیوبند والوں کو، بریلی والوں کو، اہل حدیث کو بھی، مودودی جماعت کو بھی. اور رہا شیعہ کا معاملہ، تو شیعوں میں وہ چاہتے ہیں کہ کچھ کام ہو جائے بس. جیسے شیعہ اللہ رسول کو تو مانتے ہی ہیں نا، بس صحابہ کو نہیں مانتے. تو ان کا مقصد ہے کہ ان کو اگر شیعوں میں رہ کر ہم صحابہ کو منوا دیں گے تو بات مکمل ہو جائے گی. میں اس میں حضرت ایک چیز اور ایڈ کر دوں کہ سیاہ کے اندر بھی سب طبقہ ایسا نہیں ہے جو صحابہ کی. پیران پیر نے غوث پاک نے لکھا ہے 32 فرقے ہیں ان میں. ہاں، معتزلیہ ہے، رافضیہ ہے، تبدیلیہ ہے، امامیہ ہے، اور یعنی کتنی طرح کے ہیں. 32 لکھے ہیں بنیاد الطالبین میں. تو اب ان میں ایک طبقہ ایسا بھی ہے جو صحابہ کرام کو تو مانتا ہے لیکن اہل بیت کو افضلیت دیتا ہے. تو ٹھیک ہے، وہ ان کی مرضی ہے، لیکن صحابہ کو تو ماننا ہے. ہاں، وہ ان کی مرضی ہے. وہ زیدی فرقہ ہے. اور تفضیلی کو بھی کافر کہنے کا حکم نہیں ہے ایک دم. اور آج حضرت ایسا اچھا، اگر شیعہ کو یہ کہتے ہیں کہ نہیں شیعہ کافر ہے، کہ نا ہم نے مانا شیعہ تمہارے حساب سے، ہم تو نہیں مانتے کافر، لیکن تم کہہ رہے شیعہ کافر ہے، طاہر القادری کافر نہیں مانتے، کہہ رہے ٹھیک ہے صاحب ابھی آپ رک جاؤ وہیں پر. کہنا یہ بتاؤ کہ جب قادیانی کو کافر قرار دیا جا رہا تھا اور اس کے صدر تھے امام المحدثین حضرت علامہ انور شاہ کشمیری کے خاص شاگرد علامہ یوسف بنوری رحمۃ اللہ علیہ، تو جب ان کی صدارت میں دیوبندی بریلوی دونوں نے مل کر قادیانیوں کو کافر قرار دلوایا تھا،
تو پھر ان دونوں کو یہ بھی چاہیے تھا کہ یہ دونوں مل کر شیعوں کو بھی اسی وقت کافر قرار دلوا دیتے، بات ختم ہو جاتی۔ کیا خیال ہے؟ صحیح بات ہے کہنا صاحب آپ دیوبند والوں کی بات چھوڑو، آپ تو موجود تھے نا اس وقت جب قادیانی کو کافر قرار دیا جا رہا تھا، تو آپ نے پھر شیعوں کو کیوں مخرج دیا؟ کیا خیال ہے صاحب؟ صحیح بات، اگر ایسی بات تھی شیعوں کو کافر قرار دیا نا، شیعہ کافر ہے، تو پھر قادیانیوں کے ساتھ ان کو کیوں چھوڑ دیا آپ نے؟ صحیح بات۔ اس کا مطلب شیعوں میں کچھ تو گنجائش ہے۔ وہ ایک شعر ہے نا حضرت کے، کچھ تو غلطی ہم سے رہی ہوگی، لوگ یوں بے وفا نہیں ہوتے۔ نہیں دیکھو، شیعہ ایک بات ہے کہ قرآن کو مانتے ہیں، حدیث کو مانتے ہیں، اللہ کے رسول کو آخری نبی مانتے ہیں، بے شک۔ وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو مانتے ہیں، وہ ان کے حساب سے جو بھی مانے، جیسے آج کے زمانے میں محلہ سوداگران کے مولوی صاحب کو مانتے ہیں، عالم صاحب کو مانتے ہیں، تو ہم کہتے ہیں بھائی جیسے تم محلہ سوداگران کے عالم صاحب کو مان رہا ہو، ایسے شیعہ حضرت علی کو مان رہا ہے، تو پھر لڑائی جھگڑا کس بات کا؟ تم اپنے عالم کو ایسا مان رہا ہو، وہ تو حضرت علی کو مان رہے ہیں، حضرت علی کی تو فضائل آئے ہیں حدیث میں۔ اور وہ کیا کہتے ہیں سلمان شہنشاہ نقوی صاحب، انہوں نے کیا کہا کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم علی کو نبی سے بڑھا دیتے معاذ اللہ، اگر ایسا کوئی کرتا ہے تو نہیں، ارے ایک خاص بات تو بتاؤں، شیعوں نے بھی ایک شیعہ فرقے کو کافر قرار دیا ہے، اس کا نام ہے فرقہ نصیریہ۔ ہاں وہ ہے، اس کو شیعوں نے بھی کافر قرار دیا، وہ زیادہ غلو کر رہا تھا تو شیعوں نے بھی کافر قرار دے دیا ہے۔ ہاں تو شیعوں میں بہت سے سمجھدار لوگ بھی ہیں جو صحابہ کو ایک دم برا نہیں کہتے، بہت سے ایسے ہیں جو کہتے بھی ہیں، تو کوالٹی ہے نا صاحب۔ کچھ لوگ کیا کرتے، وہ ترتیب یوں بناتے کہ اللہ، رسول، اہل بیت، صحابہ اور اولیاء کرام، یوں ترتیب۔ اچھا ایک خاص بات اور یاد آ گئی، جیسے بریلوی مانتا ہے دیوبندی سنی نہیں ہے، اہل حدیث بھی سنی نہیں ہے، مودودی بھی سنی نہیں ہے، تبلیغ جماعت بھی سنی نہیں ہے، بریلوی یہی تو کہتا ہے نہیں یہ سنی نہیں ہے، ٹھیک ہے صاحب سنی نہیں ہے۔ اب یہ بتاؤ شیعہ کی نظر میں بریلوی بھی سنی ہے، دیوبندی بھی سنی ہے، اہل حدیث بھی سنی ہے، مودودی بھی سنی ہے، جماعت اسلامی والا بھی سنی ہے۔ شیعہ کی نظر میں جو صحابہ کرام کو مانتا ہے وہ سب سنی ہے، اور پھر ان میں وہ بھی یہی بیان کریں گے شیعہ لوگ کہ دیکھو بھائی یہ سب سنی ہے اور ان میں کوالٹیاں ہیں، یہ دیوبندی اس طرح کا سنی ہے، بریلوی اس طرح کا ہے، اہل حدیث اس طرح کا ہے، اور مودودی اس طرح کا ہے۔ کیا خیال ہے؟ بات سمجھ میں آئی؟ تو اسی طرح شیعوں میں کوالٹیاں ہیں۔ اب شیعہ کون کس درجے پہ ہے پہلے دیکھا جائے گا، ایک دم کافر کہنے کا حکم نہیں ہے۔ نہیں، اور کیوں مزہ آ رہی ہے؟ اچھا اگر کافری ان کو اتنا کہنے کا شوق ہے تو جب قادیانی کو کافر قرار دلوایا جا رہا تھا تو اس وقت یہ خاموش کیوں رہے؟ اشرف حسن جلالی ابھی موجود ہیں، ابھی بھی خاموش نہ رہے، اکٹھا کر کے پبلک کو کہتے ہیں کہ صاحب شیعوں کو کافر قرار دیا جائے۔ کیا خیال ہے صاحب؟ ارے یزید کو یہی لوگ یزید کو کافر نہیں کہتے، اور ایک اچھے خاصے کلمہ پڑھنے والے مسلمان کو جو درود شریف بھی پڑھ رہا ہے، اہل بیت کو ہی مان رہا ہے، صحابہ کرام کو ہی مان رہا ہے، اس کو بلا وجہ کافر قرار دیتے ہیں۔ یہاں تک کہ امام حرم کو آنکھیں بند کر کے کافر قرار دینا ہے، مطلب آنکھیں بند تو مطلب ایک محاورہ ہے، آنکھیں بند کر کے یہ بریلوی حضرت کافر قرار دیتے ہیں، مسجد نبوی کے امام کو کافر قرار دیتے ہیں، استغفر اللہ ربی کو ذنبی تو بولے۔ ہم نے تو یہ دلیل دی ہے کہ جس کے سینے میں ایمان ہوگا اور ایمان سے کنیکشن جڑا ہوگا، کٹا نہیں ہوگا، تو وہ قرآن کا حافظ ہو جائے گا، اور جس کا سینہ ایمان سے یعنی جس کے سینے میں ایمان ہی نہیں رہے گا، ایمان سے کنیکشن ختم ہو جائے گا، تو وہ لاکھ قرآن یاد کرنے کی کوشش کرے اس کو قرآن یاد نہیں ہوگا۔ یہ حقیقت بتاؤں میں آپ کو، قادیانیوں میں آپ کو کوئی حافظ نہیں ملے گا قرآن کا پوری دنیا میں۔ قادیانی میں جو مرزا مسرور ہے وہ تو میں نے اس کی کلپ دیکھی ہے، قرآن دیکھ کے نہیں پڑھ پا رہا تھا، دیکھ کے نہیں پڑھ پا رہا تھا، اٹک رہا تھا دیکھنے میں۔ اب اندازہ لگائیے آپ۔ اسی طرح غالی درجے کا جو شیعہ ہے وہ بھی قرآن کا حافظ نہیں ہوتا ہے۔ تو حافظ جو ملتے ہیں وہ دیوبند والوں میں ملتے ہیں، بریلی والوں میں ہی ملتے ہیں، اہل حدیث میں ہی ملیں گے، جماعت اسلامی والوں میں ہی ملیں گے۔ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ سب مسلمان ہیں۔ ہاں اب دیکھو فرق ہے، یہ ایمان کا، عمل کا، اعتقادات کا فرق ہے، نظریات کا فرق ہے، وہ اپنی جگہ ہے، لیکن ایمان سے کنیکشن ختم نہیں ہوا۔ صحیح بات۔ اگر ایمان سے کنیکشن ختم ہو جائے گا تو قرآن سینے سے باہر ہو جائے گا۔ اور نجس کے سینے میں قرآن نہیں آ سکتا۔ قرآن میں ہے نا انما المشرکون نجس، بے شک مشرک نجس ہے، فلا یقرب المسجد الحرام بعد عام هذا، وہ مسجد حرام کے قریب نہ آئے اس سال کے بعد۔ دیکھو قرآن کنزل ایمان ہے، وہ کفر ایمان ایک جگہ کیسے جمع ہو سکتا ہے؟ آگ اور پانی ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے، اسی طرح کفر ایمان ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتا ہے۔ بلکہ قرآن یاد کرنے کے بعد اگر صحیح العقیدہ بھی آدمی ہے نا، جس کا عقیدہ صحیح ہو، اور اگر لاپرواہی برتتا ہے تو وہ بھی قرآن بھول جاتا ہے، بھول جائے گا۔ نہیں بھول گئے نا بہت سے، رامپور میں دیوبندی بریلوی دونوں طبقوں میں لوگ بھول جائیں۔
نہیں ایسا نہیں ہے، بریلوی بھول ہیں، دیوبندی بھول ہیں، بہت بڑی تعداد میں ہمارے یہاں دیوبند والوں میں وہ بھی بھول چکے ہیں، وہ تو دونوں میں بھول ہیں، جو لاپرواہی کرتا ہے وہ قرآن بھول جاتا ہے. تو اس لیے قرآن کو پڑھتے رہنا چاہیے، یاد کرتے رہنا چاہیے تاکہ بھولے نہیں. ابھی اجازت آپ کو 2-3 دن پہلے احمد آباد سے فون تھا، چار تھوڑا قبرستان سے کوئی بات کر رہے تھے آپ سے. ہاں تو ان کا نمبر اگر ملتا تو میں بھی ان سے تھوڑا سلام دعا کرتا. میں بھیج دوں گا انشاءاللہ، میں بھیج دوں گا نمبر. اور ہم ایک ہی جگہ رہ رہے ہیں. اچھا میں بھیج دوں گا، نمبر بھیج دوں گا. آپ کو پتا چلے کہ چار تھوڑا قبرستان سے بولے میں یہیں مسجد کے میں اندر. احمد آباد تو میں کئی بار آیا ہوں، حضرت حاجی موسیٰ، وہ حضرت موسیٰ سہاگ رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پہ بھی حاضری دیا ہے. وہ جو مست قلندر تھے نا، مست قلندر حضرت موسیٰ سہاگ. ہاں جانتا ہوں میں. چوڑیاں ہیں، 4 قبریں حضرت کی. ہمارے قریب میں ہی ہے وہ. اور حضرت شاہ عالم قطب عالم وہاں تو کئی بار حاضری دی حضرت شاہ عالم رحمۃ اللہ کے مزار پر. تو آپ کبھی آنا ہو تو فون کرنا حضرت. نہیں میں آپ کے آؤں گا تو 8-10 دن رکنا پڑے گا تاکہ سب جگہ حاضری ہو جائے. احمد آباد میں جو ہے رونق بہت ہے اور وہاں پر اولیاء کرام بہت ہیں. گجرات میں سب سے زیادہ اگر کہیں پر بزرگ ملیں گے، کاملین بزرگ جو تاریخی ہیں، تو وہ احمد آباد میں ملیں گے. سورت بھی میں گیا ہوں لیکن اتنے بزرگ نہیں ہیں وہاں پر. سورت میں حضرت خواجہ دانا ہے، بہت بڑی ہستی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. راندیر میں ہے لیکن بہت کم ملیں گے تعداد. لیکن احمد آباد میں تو بڑے بڑے ولیوں کے 1-2 نہیں، بہت بڑی تعداد میں مزارات ہیں اولیاء کرام کی، جن کی تاریخیں ہیں. صحیح بات ہے. اور احمد آباد میں رونق بھی بڑی عجیب لگتی ہے صاحب. آپ پورے گجرات میں گھوم لو، آپ کو وہ رونق نظر نہیں آئے گی جو احمد آباد میں مسجدوں میں جانے کے بعد رونق نظر آتی ہے. شاہی جو مسجدیں دیکھ لو آپ، کتنی رونق ہے وہاں پر. اس کی تو بات ہی الگ ہے، شاہی مسجد ہوتی تو. نہیں میں نے نمازیں پڑھی، شاہی مسجد نماز پڑھی صاحب، عجیب وہاں تو رونق ہی رونق ہے احمد آباد میں. ایک عجیب سا سکون ہوتا ہے. حضرت شیخ احمد کھتو رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پہ جاؤ تو بڑا سکون ملتا ہے. شیخ احمد کھتو رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پہ. تو احمد آباد بڑی شاندار جگہ ہے. اور احمد آباد میں کا مزاج یہ ہے کہ وہ آگے چل کر یہ ہو جائے گا، وہی نہ دیوبندی نہ بریلوی نہ اہل نہ مودودی، جس کو جو کرنا ہے کرو، قوم میں آپس میں لڑائی جھگڑا نہیں کرا ہوگا. نہیں احمد آباد کا مزاج ہو رہا ہے. دھیرے دھیرے ہو گا، بس کچھ 1-8 سال اور لگے گا، پھر لوگ ختم کر دیں گے، مسجدوں میں لکھوا دیں گے بھائی جیسے جو نماز پڑھنا ہے جس طریقے سے نماز پڑھے اور جائے بس. اور کسی کی کوئی مسلک یہاں پر مسجد میں نہیں چلائے گا. بس اپنے اپنے حساب سے جس کو نماز پڑھنا پڑھو اور جاؤ. مسجد میں صرف قرآن کا ترجمہ اور تفسیر ہوگی، وہ بھی 150 سال پہلے کے علماء نے جو لکھا ہے ان کی کتابیں پڑھی جائیں گی بس مسجد میں، تاکہ یہ جھگڑا بھی ختم ہو جائے کہ دیوبند والے نے لکھی ہے، بریلی والے نے، اہل حدیث نے، یہ بھی جھگڑا ختم ہو جائے. ہو سکتا ہے احمد آباد والے، بمبئی، دلی، ناسک، پوربندر والے لکھوا دیں کہ 150 سال پہلے جس ولی نے جو کتاب لکھی ہے وہی کتاب یا تفسیر یا حدیث کا تشریح توضیح وہی پڑھی جائے گی، وہی سنائی جائے گی مسجد کے اندر. ایسا ہو سکتا ہے صاحب؟ نہیں انشاءاللہ، کیوں نہیں. ہاں. اور پھر یہ کہا جائے بھائی جس کو پڑھنا ہے وہ مسجد کے باہر جس کی چاہے کتاب پڑھے، لیکن مسجد کے اندر وہ کتاب پڑھی جائے گی جس سے سب اتفاق کریں. جیسے ولی شاہ ولی اللہ صاحب، شیخ عبدالحق صاحب، امام ربانی مجدد الاسفانی رحمۃ اللہ علیہ. دنیا کے سب سے بڑے مجدد تو حضرت امام ربانی مجدد الاسفانی، ان سے بڑا کوئی مجدد ہی نہیں آیا ابھی دنیا میں. ان کے بیٹے حضرت معصوم شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے 5.5 لاکھ جنات مرید تھے. اور سنو آپ، حضرت طاہر القادری صاحب نے جب اجمیر شریف میں تقریر کیا نا تو کم بیش 1.5 گھنٹے تقریر کی ہے غالباً. اجمیر شریف میں مجاور تقریر نہیں ہونے دیتے ہر عالم کی عام طور سے. اہتمام کے ساتھ، ویسے تو کر لیتے ہیں لوگ مسجدوں میں آ کے، لیکن اہتمام کے ساتھ کی تقریر ہوئی اجمیر شریف میں حضرت علامہ طاہر القادری صاحب کی. اسٹیج وغیرہ سب باندھا تھا. ہے یہ علامہ طاہر القادری دنیا کے سب سے بڑے عالموں میں آج کے زمانے کے اندر، اور فتوحات بکثرت حاصل ہو چکی ہیں ان کو، بکثرت. اللہ کا شکر. اور سنو کچھ باتیں راز کی ہیں کہ وہ مجھے بتایا تھا کہ جب مبارک پور اشرفیہ آئے تھے تو ابھی کے دور کے جو محقق کہلاتے نا مسائل جدیدہ، انہوں نے بھی دعوت کیا تھا. اور نادر علی صاحب جب گئے تھے نا مبارک پور اشرفیہ میں، نادر علی صاحب سے آپ پوچھیں وہ خود بتائیں گے کہ اشرفیہ میں جب گئے تھے تو محقق کے مسائل جدیدہ مفتی نظام الدین صاحب نے دعوت کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا ہم یہ کتابیں بھجوائیں گے وہاں پر لائبریری میں وہاں کی. ایسا کچھ کہہ کے آئے تھے حضرت سید نادر علی صاحب. آپ نادر علی صاحب سے معلوم کرنا، وہ بتائیں گے کہ میں مبارک پور اشرفیہ گیا تو بتائیں گے. ٹھیک ہے، بڑی خوشی ہوئی انشاءاللہ. ٹھیک ہے حضرت، میں اس کو ڈلوا دوں گا چینل پہ علامہ طاہر القادری کے حوالہ لکھ کر کے. اور وہ آپ وہ احمد آباد میں جن کا نمبر ہے وہ ذرا سینڈ کرنا میرے کو. وہ کس موضوع پہ بات ہوئی تھی میری؟
اپنے ان کو آپ کو وہ بتا رہے تھے کہ ایک سورت گئے تھے بیان کرنے آپ ہی یہاں سے چار چوڑا کی مسجد سے، اور انہوں نے پیسے دیے تو 100-200 روپے لفافے میں، پھر گھر آ گئے. وہ تو ابھی کی بات ہے، کل یا پرسوں کی. ہاں 2 دن کی بات ہے. ہاں کل یا پرسوں کی. ٹھیک ہے میں بھیج دوں گا نمبر. ٹھیک ہے وہ بھی سن لیا میں نے. ٹھیک ہے میں بھیج دوں گا انشاءاللہ، سے ڈلوا دوں گا چینل پہ. ٹھیک ٹھیک. السلام علیکم. ٹھیک ہے. السلام علیکم.